रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, जेनजी की जो तहरीक है वो अब इंडिया में पहुँच गई है और कुछ अर्सा पहले इंडिया के सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ने एक जुमला बोलते हुए केस के दौरान नौजवानों को काकरोच से तशबीह दी थी। और उसके बाद अभिजीत दीपिकी नामी एक नौजवान है जो इंडिया से बाहर रहता था, तो अभिजीत ने फौरी तौर पे एक पॉलिटिकल पार्टी कायम कर दी, काकरोच जनता पार्टी। वैसे तो तंज में ये बात की थी चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, लेकिन उसके बाद नौजवानों ने इसको सीरियस ले लिया और उन्होंने अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बना दी, काकरोच जनता पार्टी। सोशल मीडिया के ऊपर भूचाल आ गया। इन्होंने आवाज़ उठाना शुरू की इंडिया के निज़ाम तालीम के ऊपर और ये बार बार एक ही बात कर रहे थे कि इसके अंदर इस्लाहात लाई जाएं, इसको बेहतर किया जाए। इनको संजीदा नहीं लिया गया। ये छोटे मोटे एहतजाज करना शुरू हो गए, फिर आहिस्ता आहिस्ता एहतजाज में शिद्दत आना शुरू हो गई। फिर एक वक्त आया कि कुछ तलबा ने और उनके साथ कुछ जो एक्टिविस्ट हैं उन्होंने मिलकर भूख हड़ताल शुरू कर दी। तो हालात इंडिया के अंदर ऐसे होना शुरू हो गए कि पहले इनको संजीदा नहीं लिया गया। वज़ीर तालीम के जो हैं उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया कि ये तो शरपसंद किस्म के लोग हैं और ये ठीक लोग नहीं हैं। तो नौजवान इकट्ठे होते गए, नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद इकट्ठी हो गई और गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने दिल्ली के अंदर पार्लियामेंट की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। नौजवान इतनी बड़ी तादाद में आए कि पुलिस उन्हें रोक नहीं पा रही थी और बिलाखिर वो पार्लियामेंट के बाहर पहुंच गए। नौजवानों ने जाकर एहतजाज किया। उनकी एक मिनिस्टर के साथ मुलाकात भी हुई, जो सेहत का मिनिस्टर था, हेल्थ मिनिस्टर, उससे मुलाकात भी हुई और उन्होंने अपने मुतालबात भी पेश किए। नौजवानों को कहना है जो वज़ीर तालीम है उसने मजाक उड़ाया और वो इस्लाहात नहीं ला रहा तालीम में, जिसकी वजह से इंडिया के नौजवान पीछे रह जाते हैं। लिहाजा वज़ीर तालीम जिसका नाम है धर्मेंद्र प्रधान, उसको फारिग किया जाए और इसकी अब ज़रूरत नहीं है और कोई ऐसा आदमी लाया जाए तालीम के मैदान में जो नौजवानों के लिए तालीम में इस्लाहात लेकर आए और इंडिया के हालात को, नौजवानों के हालात को बेहतर करे। देखिए, ये नौजवान इतनी बड़ी तादाद में थे कि पुलिस को लाठी चार्ज करना पड़ा, पुलिस को वहाँ पे आंसू गैस फेंकनी पड़ी। मनाजिर जब मैंने ड्रोन की फुटेजेस देखी तो ऐसा लगा जैसे इंडिया भर के नौजवान वहाँ पे दिल्ली से सारे निकल के इस तरफ को आ गए। तो नौजवान बड़ी तादाद में पहुँचे, बड़े कमिटेड थे, उनके साथ उनके बैग्स थे, थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान और पानी की बोतलें थीं। याद रहे कि अभी गर्मी का मौसम है और इस वक्त वहाँ पर काफ़ी गर्मी है, लेकिन इस गर्मी के बावजूद नौजवान ना सिर्फ आए बल्कि उन्होंने पुलिस का मुकाबला किया। पुलिस ने उनके ऊपर बदतरीन लाठी चार्ज किया। कई नौजवान लाठियां खाते थे और खड़े रहते थे और वो बार बार कहते थे कि मारो हमें और मारो, हमें एक ही दफ़ा मार दो लेकिन हमें हमारा हक दो। ये सूरत हाल पैदा हो गई और फिर पुलिस ने वहाँ पे आंसू गैस चलाई, नौजवानों पे लाठी चार्ज की, उन्हें धक्कम पेल की, उन्हें वहाँ से धकेला, उनका स्टेज वहाँ से रिमूव किया गया। बहुत बड़ी नफरी पुलिस की बुलाई गई, बहुत बड़ी तादाद में पुलिस को इकट्ठा किया गया। लेकिन आप देखेंगे अभी तक की रिपोर्ट के मुताबिक एक भी नौजवान मरा नहीं है और ना ही इंडिया की पुलिस ने या फौज ने इन नौजवानों पे गोली चलाई। ये दिल्ली के अंदर आए भी, ये पार्लियामेंट के बाहर पहुंचे भी, इन्होंने अपना एहतजाज भी किया, अपने मुतालबात भी रखे, वहाँ पे मार कुटाई भी हुई, धक्कम पेल भी हुई, लेकिन इसके बावजूद इंडियन सरकार ने इन नौजवानों पर गोली नहीं चलाई। पाकिस्तान में एक नया ट्रेंड हम देखते हैं कि अब पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट फौरी तौर पे गोली चलाने का ऑप्शन ले लेती है और उसके लिए जो कॉन्फिडेंस चाहिए होता है वो उन्हें डोनाल्ड ट्रंप से मिल जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप का हाथ हमारे सर पे है, गोली वोली मार भी देंगे, कुछ 10 15 20 लोग मारे जाएं तो फ़र्क नहीं पड़ता। आज़ाद कश्मीर में जो डाटा है वो 50 से ऊपर पहुंच गया है शोहदा का, 50 से ज़ायद शोहदा का डाटा है। अभी पिम्स के अंदर एक और नौजवान की शहादत हो गई है, उसे भी गोलियां लगी थी आज़ाद कश्मीर में। तो यहाँ तो परवाह ही नहीं करते, गोली मारते हैं इंसान को। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है इंडिया में, नौजवानों ने अपने मसल शो किए और आने वाले दिनों में ऐसा लगता है कि ये एक बहुत बड़ा ख़तरा बन जाएगा नरेंद्र मोदी के लिए। नरेंद्र मोदी जिसे काफ़ी कोशिशों के बावजूद कांग्रेस शिकस्त नहीं दे पाई, बाकी मुखालफिन जो है वो नरेंद्र मोदी को नहीं तोड़ पाए, उसको नहीं हिला पाए उसकी जगह से, और नरेंद्र मोदी ने पैसे के ज़रिए से, ताकत के ज़रिए से सिस्टम के ऊपर पूरा अपना कंट्रोल और अपनी पकड़ बना के रखी। लेकिन अब ये नौजवान जो हैं वो ऐसा लगता है बुनियादें हिला देंगे नरेंद्र मोदी की। इन्होंने मुतालबात जो हैं उनको बढ़ाना शुरू कर दिया नौजवानों ने और अब ये दोबारा निकलेंगे। देखिए, इनका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। ये जो नौजवानों की मूवमेंट है ना, इसका आगाज़ हुआ था श्रीलंका से।
سب سے پہلے سری لنکا کے اندر عوام نکلی جس میں بہت بڑی تعداد میں نوجوان تھے. یہ بھی تنگ آئے ہوئے تھے سسٹم سے. انہیں لگ رہا تھا کہ سسٹم شہریوں کو دبا رہا ہے. سری لنکا کے اندر انقلاب آ گیا. انہوں نے اٹھا کے پاک سے خاندان کی ایسی تیسی پھیر دی تھی اور ہم نے وہ مناظر دیکھے تھے. ابھی سری لنکا کے اندر چیزیں نارملائز ہیں. پھر ہم نے دیکھا بنگلہ دیش کے اندر نوجوان اٹھ گئے. بنگلہ دیش کے نوجوانوں نے حسینہ واجد کے مظالم کے خلاف کھڑے ہو کر اور ان مظالم کے خلاف خاص طور پہ جو میرٹ کی دھجیاں اڑائی جاتی تھیں, جو نوجوانوں کا استحصال کیا جاتا تھا, جو ان کی پالیسیز تھیں, ان کے خلاف نوجوان کھڑے ہو گئے اور ایسا پروٹیسٹ کیا کہ حسینہ واجد کو ملک چھوڑ کر بھاگنا پڑا. اور حسینہ واجد کے مظالم کی داستانیں جو کھل کر پھر باہر آئی ہیں, جو لوگ جبری طور پہ لاپتہ کیے گئے وہ چھوٹ کر آئے کئی سال کے بعد. تو بڑا ظلم 15 سال تک حسینہ واجد نے ظلم کیا تھا. نوجوانوں نے کنٹرول لے لیا اپنے ہاتھ میں بنگلہ دیش کا. وہاں پہ ایک الیکشن ہوا, اس کے نتیجے میں ایک نئی حکومت بنی ہے. بنگلہ دیش میں آج حالات بہتر ہیں. اسی طرح پھر نیپال کے اندر ہوا. نیپال میں نیپو کڈز تھے, وہاں کی جو رائل فیملی ہے ان کے بچے, وہ ویڈیوز بناتے تھے اپنی عیاشیوں کی, اپنی زندگی کی. بڑی خوبصورت ویڈیوز بناتے تھے کہ یہ سہولت ہے, یہ گاڑی ہے, یہ پلین ہے. تو وہ بہت خوشحال زندگی گزار رہے تھے, لیکن وہ ویڈیوز بنا کے وہ پبلک کرتے تھے, جیسا کہ زرداری صاحب کے بچے بھی کبھی کبھی کرتے ہیں. تو اس سے نوجوانوں کے اندر ایک غصہ پیدا ہوا اور وہ اتنا بڑھتا چلا گیا کہ نیپال میں بھی یہ سب ہو گیا. اب آپ دیکھیں سری لنکا, بنگلہ دیش, نیپال اور پھر اگلا ملک آتا ہے انڈیا. یہ ملک ہے بھی اسی ترتیب سے, اس طرف کو آپ آتے جائیں تو ایک ہی جگہ پہ ہیں. تو انڈیا میں اب نوجوان کھڑے ہو گئے ہیں اور یہ جین زی ہے. یہ وہ جنریشن ہے جس کو ہم جین زی کہتے ہیں, یعنی وہ نوجوان جو 25 سال کے آس پاس کی عمر کے ہیں, اس سے اوپر نیچے. تو یہ جین زی نوجوان ہے اور انہوں نے اب مصیبت ڈالی ہوئی ہے انڈیا کے اندر. یہ بڑھتے جائیں گے, یہ میری پریڈکشن ہے. میں نے جب آپ کو پہلی دفعہ یہ بتایا تھا نا کہ کاکروچ جنتا پارٹی, انہوں نے ایک پارٹی بنائی ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو گئی ہے, میں نے آپ کو تب بھی کہا تھا کہ یہ پریکٹیکلی آہستہ آہستہ بڑے ہوتے جائیں گے. پھر جب وہ انڈیا پہنچا, میں نے آپ کو تب بھی بتایا تھا کہ اس کا جو فاؤنڈر ہے وہ انڈیا پہنچ گیا اور اب وہ بڑے احتجاج کے اندر آج وہ فاؤنڈر بھی موجود تھا, باقی نوجوان بھی موجود تھے اور نوجوان خود قیادت کر رہے ہیں. میں نے دیکھا چھوٹی چھوٹی لڑکیوں کو, بچیوں کو, انہوں نے جس انداز میں وہاں پہ ڈنڈے اور آنسو گیس کا مقابلہ کیا اور وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھے. وہ ان کو شعور تھا, ان کو پتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا زیادتی ہو رہی ہے اور نریندر مودی کی سرکار وہاں پہ کیا کر رہی ہے. تو آہستہ آہستہ اب وہاں پہ بھی نوجوان انڈیا میں یہ جین زی کا بخار یہاں تک پہنچ گیا. اگلا ملک ہے پاکستان. تو پاکستان کے نوجوانوں کو بھی اب تیاری پکڑنی پڑے گی کیونکہ ذمہ داری تو نوجوانوں پہ آنی ہے. الٹیمیٹلی پاکستان کے نوجوانوں کو یہ رسپانسبلٹی لینی پڑے گی, چاہے نوجوان اسلام آباد راولپنڈی کے ہوں, خیبر پختونخوا, پنجاب, سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا یا گلگت بلتستان کے نوجوان ہوں یا کشمیر کے نوجوان ہوں. دیکھیں نا, کشمیر میں بھی ابھی جو تحریک آئی ہے وہ نوجوانوں نے کیا ہے. یہ کوئی بوڑھے لوگ, بہت بزرگ لوگ نہیں ہیں, بہت تجربہ کار لوگ نہیں ہیں. کوئی بیکری والا ہے, کوئی دکان والا ہے, کوئی نیا وکیل بنا ہے. تو یہ سارے چھوٹے چھوٹے مڈل کلاس کے گھروں سے اٹھے ہوئے نوجوان ہیں اور اسکولوں کے بچے بچیاں آتے ہیں وہاں پہ دھرنے کے اندر اور بڑی تعداد میں نوجوان شرکت کر رہے ہیں ان احتجاجوں میں جو آزاد کشمیر میں ہو رہے ہیں. اس کے اوپر میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. لیکن اب پاکستانی نوجوانوں کو الٹیمیٹلی اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا, یہ دیکھے بغیر کہ کون سی پولیٹیکل قیادت ان کو لیڈ کرتی ہے یا نہیں کرتی. ضرورت نہیں ہے نا, پولیٹیکل پارٹیز کے پاس نارملی ایسا ویژن نہیں ہے جو موجودہ حکومت کے اندر ہے. خاص طور پہ وہ تو صرف اپنے بچوں کو بنا رہے ہیں. نواز شریف کو مریم نواز اور اس کے بچوں سے باہر دکھائی نہیں دیتا, زرداری کو اپنے بیٹے سے باہر دکھائی نہیں دیتا. خواہش تو دیکھو نا, اس نے کبھی اس خواہش کا اظہار نہیں کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کا نوجوان اقتدار میں حصے دار بنے. نہیں, وہ کہتا ہے میری خواہش ہے کہ میری زندگی میں میرا بیٹا وزیر اعظم بن جائے ایک دفعہ. آپ دیکھیں نا ان کی خواہشات کیسی ہیں, وہ اپنی فیملی سے باہر جاتی ہی نہیں ہے. تو نوجوانوں کو پاکستان میں تعلیمی اصلاحات کے لیے, نوکری کے ایک جیسے مواقع کے لیے, بنیادی انسانی حقوق کی فراہمی کے لیے, ناانصافی کے خاتمے کے لیے, جو اقربا پروری ہوتی ہے یہاں پہ اپنے ہی لوگوں کو ریوڑیاں بانٹی جاتی ہیں, اس کے خلاف, اور نوجوانوں کے مینڈیٹ کا احترام کہ نوجوان جو بات کرتے ہیں, جس کو ووٹ ڈالتے ہیں, وہاں پہ وہ مینڈیٹ اس کو ملنا چاہیے. کھیلوں کے مواقع, صحت کے مواقع, یہ انہیں ملنے چاہیے. ان معاملات کے اندر اصلاحات ہونی چاہیے. پھر میرٹ کا قیام ہونا چاہیے پاکستان میں, نظام انصاف ہونا چاہیے اور شفاف ہونا چاہیے. آزادی اظہار رائے ہونی چاہیے. انٹرنیٹ بار بار پاکستان میں بند کر دیتے ہیں, موبائل فون بند کر دیتے ہیں, یہ سلسلے پاکستان میں بند ہونے چاہیے. کرپشن, رشوت, سفارش, ان ساری چیزوں کے خلاف پاکستانیوں کو آج نہیں تو کل اٹھنا پڑے گا اور یہ ذمہ داری پاکستان کے نوجوانوں کو اپنے ہاتھ میں لینی پڑے گی.
क्योंकि श्रीलंका से लेके बांग्लादेश तक, बांग्लादेश से नेपाल और नेपाल से इंडिया और इंडिया से अब ये कश्मीर आज़ाद कश्मीर में भी है। और फिर ये पाकिस्तान के अंदर अल्टीमेटली नौजवानों को ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। तो नौजवान अपने आप को ज़हनी तौर पे तैयार करें। मेरी गुजारिश है तमाम नौजवानों से कि अपने आप को आप ज़हनी तौर पे तैयार करें और तैयार रहें उस वक्त के लिए जिस वक्त कौम को उठना पड़ेगा, नौजवानों को उठना पड़ेगा इस सारे जुल्म और ज्यादती के खिलाफ, ये खानदानी निज़ाम के खिलाफ, ये चंद खानदानों की गुलामी के खिलाफ आपको उठना पड़ेगा। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पाकिस्तान पे कब्जे के खिलाफ आपको उठना पड़ेगा। एक वक्त आएगा, अपने आप को ज़हनी तौर पे आप तैयार रखें। जब वो वक्त आएगा तो साथ मिलकर निकलें तो अल्लाह ताला आपको कामयाबी देगा। नादरीन, बिलावल ने कश्मीर के अंदर एक बात की है, ज़रा वो बात आपके सामने में पहले रख देता हूँ। स्टेटमेंट बहुत इंटरेस्टिंग है। उन्होंने कहा, वफाकी वज़रा के गैर जिम्मेदाराना बयानात से आज़ाद कश्मीर का मामला पेचीदा हो रहा है। देखें, आज़ाद कश्मीर में हुकूमत किसकी है? बिलावल की है। आज़ाद कश्मीर में इतनी सारी फोर्सेस किसने बुलाई? जिन्होंने गोली चलाई, बिलावल ने बुलाई, बिलावल की पार्टी ने बुलाई और गोली भी चलवाई। जो लोग हैं जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के, उन्हें कलअदम किसने करार दिया? बिलावल ने और उसकी पार्टी ने किया। और कलअदम करार देने के बाद उनके सरों के ऊपर इनाम किसने रखा? बिलावल ने और उसकी पार्टी ने रखा। तो ये जितना कुछ भी किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने किया। ये सारा बहरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने किया है। अब आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अलग है, पाकिस्तान की हुकूमत अलग है। बेशक ये एक दूसरे पे इन्हिसार करते हैं, लेकिन हैं तो अलग। दो एंटिटीज हैं आइन के मुताबिक, पाकिस्तान का या आज़ाद कश्मीर का। तो बिलावल जो कुछ आज़ाद कश्मीर में बिलावल की हुकूमत कर रही है, वो उसके लिए पाकिस्तान की हुकूमत को जिम्मेदार कैसे ठहरा सकते हैं? ये है मेरा सादा सवाल। तो बिलावल अपोजिशन बनने की और बनने का दिखावा करने की कोशिश करते हैं, जो इंतहाई गैर जरूरी है। और नौजवान इस बहकावे में आएंगे नहीं, वो इसमें फंसेंगे नहीं। हाँ, मुज़ाकरात इस वक्त हो रहे हैं आज़ाद कश्मीर में और उसकी ड्राफ्टिंग जारी है। मुज़ाकरात की इस वक्त की सिचुएशन जो है वो मैं आपको बता देता हूं। थोड़ी देर पहले मैंने इंफॉर्मेशन गैदरिंग की है। डेडलॉक है सीटों के मामले पे और वहां आकर फंस गए हैं सारे। एस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि अगर सीटें कम की जाएं तो जितनी सीटें कम की जाएं उनके पास पूरा इख्तियार होना चाहिए वोट डालने का, वजीर आजम को चुनने का या वजीर आजम को निकालने का, हुकूमत को बनाने और गिराने का इख्तियार। ये जो महाजरीन की नशिस्तें हैं इनके पास होना चाहिए, चाहे कम भी कर दी जाएं, इनका इख्तियार रहना चाहिए। लेकिन जो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोग कहते हैं ठीक है जी आप 4 करें 6 करें, लेकिन इख्तियार नहीं होना चाहिए। ना ये हुकूमत बनाएंगे ना ये हुकूमत गिराएंगे। हुकूमत बनाने और गिराने का इख्तियार आज़ाद कश्मीर के अवाम के पास होना चाहिए, क्योंकि वो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है और आज़ाद कश्मीर के अवाम जिसको वोट डालेंगे वही हुकूमत बनाएगा, वही हुकूमत गिराएगा। अब क्योंकि ये मकबूजा कश्मीर के मुहाजिरीन हैं, तो ये मकबूजा कश्मीर की हुकूमत बनाने या गिराने में रोल प्ले करें तो एक अलग बात है, लेकिन आज़ाद कश्मीर की हुकूमत गिराने और बनाने में रोल प्ले ना करें, उनका मौक़िफ़ भी एक तरह से ठीक दिखाई देता है। हुकूमत का अपना मौक़िफ़ है, हुकूमत नहीं एस्टेब्लिशमेंट। लेकिन कुछ जगहों पे डिटाई जैसे इंडिया में है, पाकिस्तान में है और भी कई जगहों पे है, लेकिन कम से कम नरेंद्र मोदी को कुछ हद तक काकरोच मिलजुल कर ट्रैक पे लेकर आए। अब मेरी गुजारिश है पाकिस्तानी कीड़े मकोड़ों से जो मेरी तरह है कि हमें भी अब चाहिए कि काकरोचों की तरह खड़े हो जाएं और हम भी अपने हुक्मरानों को और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ट्रैक के ऊपर लेकर आए, क्योंकि मुल्क के हालात बहुत खराब हैं। ये बलूचिस्तान में दोबारा से चीजें रिपोर्ट हुई हैं, मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन पहले मैं मुबशर जैदी साहब हैं, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं और मैं उन्हें हमेशा अपने से बहुत अच्छा जर्नलिस्ट समझता हूं, बहुत सारे जर्नलिस्टों से अच्छे हैं। उनके कॉन्सेप्ट भी बड़े क्लियर रहे हमेशा। यानी जिस वक्त हम गलतफहमी का शिकार होते थे, हमें लगता था कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो फैसला करती है वो सबसे पहले पाकिस्तान का मफाद रखती है। यानी हमें ये गलतफहमी थी, मुझे जाती तौर पे ये गलतफहमी थी कि पाकिस्तान के जर्नैल जब भी कभी फैसला करते हैं तो वो पहले पाकिस्तान को आगे रखते हैं। फिर मेरी गलतफहमी दूर हुई, नहीं, वो पहले अपने आप को आगे रखते हैं, अपनी नौकरी, अपनी एक्सटेंशन, अपना इस्तिस्ना, अपनी जात, अपनी फैमिली, वो पहले अपने आप को रखते हैं, उसके बाद पाकिस्तान को रखते हैं। ये मेरी गलतफहमी दूर हो गई। तो मुझे लगता है कि ये गलतफहमी मुबशर जैदी साहब जैसे जो हमारे सहाफी हैं उनको नहीं थी, लेकिन शायद हो सकता है कि आजकल वो इस गलतफहमी का शिकार हो रहे हों, क्योंकि उन्होंने एक ट्वीट किया और वो चीजों को उस ऐनक से देख रहे हैं जो ऐनक माजी में हमने भी पहनी हुई थी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि काफी हद तक चीजें अब कॉन्सेप्ट पूरे पाकिस्तान के क्लियर हो गए हैं। उन्होंने कहा कि जब भी नरेंद्र मोदी के खिलाफ इंडिया में एहतजाज शुरू होता है तो बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के हमले रुक जाते हैं, ये उन्होंने क्लेम किया। इसके ऊपर एक जो हमारे बलूचिस्तान के सहाफी हैं उन्होंने जवाब दिया कि या बलोच साहब, वो ये कहते हैं कि कहां रुके हैं साहब, खटपूचा मस्तूंग में इस वक्त कर्फ्यू नाफिज है। आज सुबह मस्तूंग में एक सेशन जज को कत्ल कर दिया गया।
کل ہی آئی ایس پی آر نے 10 عسکریت پسندوں کو ہلاک کرنے اور 2 خواتین خودکش بمباروں کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا۔ ادھر روزانہ 2 سے 3 افراد ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بن رہے ہیں، تو کہاں رکے ہیں دہشت گردی کے واقعات؟ دیکھیں، ہمیں نا ہر چیز کو بھارت کے ساتھ نہیں جوڑنا چاہیے، ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ یہ کوئی میں زیدی صاحب پہ تنقید نہیں کر رہا، یہ ہم لوگوں کی اوورآل ایسی سوچ ہے، اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا نا، اس کے لیے سب سے بڑے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ ہم نے خود اپنی پالیسیوں کو ایسے رکھا کہ اپنے لوگوں کو ناراض کیا، ان کو دھکا دیا، ان کو دیوار کے ساتھ لگایا۔ ہم جب بھارم بلوچ کو بند کر دیں گے، جو ایک آزاد آواز ہے، تو پھر بندوق والے ہی سامنے آئیں گے نا۔ جب ہم ایمان مزاری کو بند کر دیں گے، جو قانون کا سہارا لیتی ہے، تو پھر بندوق کا سہارا لینے والے ہی آگے آئیں گے نا۔ جب آپ پولیٹیکل آوازوں کو بند کرتے ہیں، انسانی حقوق کی آوازوں کو بند کرتے ہیں، تو لوگوں کو تو اپنے حقوق چاہیے، پھر وہ طاقت کے بلبوتے پہ سامنے آتے ہیں، پھر انہیں آپ کا دشمن استعمال بھی کر سکتا ہے۔ تو مین چیز یہ ہے کہ آپ اپنے لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی بند کریں، جبری طور پہ گمشدگیاں آپ بند کریں، اپنی پالیسیز کو ٹھیک کریں، آپ لوگوں کا استحصال کرنا بند کریں، آپ ان سے چھیننا بند کریں، آپ ڈیلیور کریں انہیں، اور جو جس کی ڈیوٹی ہے وہ اتنا کام کرے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کام نہیں ہے کہ وہ ڈیولپمنٹ میں گھس جاتے ہیں، وہ معیشت میں گھس جاتے ہیں، وہ ہر چیز کے اندر مداخلت کرتے ہیں، ان کا کام نہیں ہے۔ وہ اپنا کام کریں، ہمیں ہمارا کام کر دیں۔ سویلینز اپنا کام کریں، سیاستدان اپنا کام کریں، بیوروکریسی اپنا کام کرے، آپ دیکھیں ہمارا ملک ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو بھارت پہ الزام لگا کے آپ اپنی جان تو چھڑوا لیتے ہیں وقتی طور پہ کہ جناب یہ بھارت نے کیا، ہم نے نہیں کیا، لیکن جب بھارت کر رہا ہوتا ہے تو آپ روک کیوں نہیں پا رہے، یہ سوال۔ اور دوسرا، آپ ان کو گراؤنڈ بنا کر کیوں دے رہے ہیں؟ یعنی اگر پاکستان میں دہشت گردی ہوتی ہے تو اس کے لیے آپ یہ نہیں کہہ سکتے اس نے کی ہے، پہلے ذمہ داری آپ کی ہے۔ اور ہم اپنی پالیسیز کے وجہ سے دہشت گردی کو پاکستان میں لے کر آئے، جو ضیاء الحق کی پالیسی تھی، بعد میں جو مشرف کی پالیسی تھی، اس کے بعد سے لے کر اب تک جو جنرل باجوہ کی پالیسی تھی کہ دہشت گردوں کو پاکستان میں لا کر بسایا جائے۔ عمران خان صاحب کے دور کے اندر اس پہ ڈیبیٹ ہوئی تھی، اور جب رجیم چینج آپریشن ہوا تو مراد سعید چلا رہا تھا کہ یہ نہ کرو، لیکن دہشت گرد پاکستان میں پہنچے اور لائے گئے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ سیاستدان کبھی بھی اتنے بڑے رسپانسیبل نہیں ہیں پاکستان کے حالات کے، جتنے بڑے ذمہ دار پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں۔ اور بھارت پاکستان میں اگر کوئی سازش کرنے میں کامیاب ہوتا ہے تو اس کے پیچھے ہماری کمزوری اور ہماری اپنی وجوہات ہیں، ہماری اپنی غلط پالیسیز ہیں، جس کی وجہ سے دشمن بھی فائدہ اٹھاتا ہے۔ بس میری اتنی گزارش تھی۔ اب افغانستان والا معاملہ ناظرین پاکستان کے لیے تھوڑا گمبھیر ہو گیا۔ وہ گمبھیر ایسے ہو گیا کہ پاکستان نے ایک اٹیک کیا تھا افغانستان میں، تو ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اس کی مکمل تحقیقات کی ہیں۔ اس سے پہلے اقوام متحدہ کی بھی رپورٹیں آ چکی ہیں، اور یہ ایک جنگی جرائم کے طور پہ اس معاملے کو دیکھا جا رہا ہے۔ تو میرے خیال میں پہلے واقعہ آپ دیکھ لیں کہ یہ جو امید ایک سینٹر تھا جہاں پہ نشہ کرنے والے لوگوں کا علاج کیا جاتا تھا، وہاں پہ پاکستان ایئر فورس نے اٹیک کر دیا تھا، اور یہ کہہ کر کیا تھا آج سے چند ماہ پہلے کہ یہاں پہ دہشت گرد ہے، اور یہاں پہ کچھ اسلحہ ڈیپو تھا، یہاں پہ بارود تھا، تو اس کی وجہ سے کوئی دھماکے ہوئے ہیں، تو ہم نے تو جناب اس کے اوپر، تو وہ ایکچولی ایک ایریل سٹرائک تھی۔ ماضی میں اس جگہ کو استعمال کیا جاتا رہا ہے، اور کچھ طالبان وہاں پہ اپنے اڈے شڈے بنا کے ماضی میں وہاں رہتے بھی رہے ہیں، یہ دعویٰ کیا گیا۔ لیکن ابھی وہ صرف ایک امید بحالی سینٹر تھا جہاں پہ نشہ کرنے والے لوگوں کا علاج کیا جاتا تھا۔ اسی طرح کی ایک غلطی امریکن فوج سے ہوئی جب انہوں نے مناب سکول پہ اٹیک کر دیا، کہ ماضی میں اس کو کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، اب وہ چھوٹی بچیوں کا سکول تھا۔ تو امریکن نے تو اپنی غلطی کچھ حد تک مانی ہے، بلکہ وہاں پہ تو وہ بہت سوال بھی اٹھایا گیا کہ مناب سکول کی بچیوں کو کیوں مارا۔ پاکستان میں تو آپ یہ سوال بھی نہیں اٹھا سکتے کہ جو امید بحالی سینٹر ہے اس کے اوپر اٹیک کیوں کیا گیا۔ وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے صحافیوں کے ذریعے سے فوری طور پہ یہ خبر چلوائی کہ نہیں وہ بحالی سینٹر نہیں تھا، وہاں صرف دہشت گرد رہتے تھے۔ اب اس کے اوپر جو انٹرنیشنلی انکوائری کی گئی ہے، انہوں نے کہا جی کہ انہیں ایسے کوئی شواہد نہیں ملے جو پاکستانی فوج کے اس دعوے کی تائید کرتے ہوں کہ حملے کے وقت امید ریہیبلیٹیشن سینٹر میں ہتھیاروں اور گولہ بارود کے ذخیرے یا کسی دوسرے فوجی مقصد کے لیے اس کو استعمال کیا جا رہا تھا۔ انہوں نے کہا جی ہم نے پوری انکوائری کی ہے، اور یہ سینٹر صرف ریہیبلیٹیشن کے لیے تھا، جو لوگ نشے کے عادی ہیں ان کے علاج کے لیے، ان کی بحالی کے لیے یہ مرکز کام کر رہا تھا۔ تو میرے خیال میں اب انٹرنیشنل کچھ ادارے بھی اس میں آگئے ہیں۔ پاکستان کو براہ راست افغانستان سے بات کرنی چاہیے، بار بار بات کرنی چاہیے، ہر معاملے میں ان کے ساتھ انگیجمنٹ رکھنی چاہیے، چاہے داعش کا معاملہ ہو، ٹی ٹی پی کا معاملہ ہو، دیگر دہشت گرد تنظیموں کا معاملہ ہو، ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں، ان کے ساتھ مل کر دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ایک میکینزم بنائیں، تاکہ افغانستان اور پاکستان بارڈر کے دونوں طرف امن قائم ہو سکے۔ جب تک افغانستان میں مکمل طور پہ امن نہیں ہوگا تب تک پاکستان میں نہیں ہو سکتا، جب تک پاکستان میں نہیں ہوگا افغانستان میں نہیں ہو سکتا۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ثقافت ایک جیسی ہے، دونوں طرف ایک جیسے لوگ رہتے ہیں، ایک جیسی زبان بولتے ہیں، ایک جیسے کپڑے پہنتے ہیں۔ تو باڑ لگانے سے آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے تو آپ کو بات چیت یا انگیجمنٹ کرنی پڑے گی، اور پاکستان کو وہ کرنی چاہیے۔ ناظرین، مریم نواز نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے،
میں ایک ڈیٹا آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور یہ ڈیٹا میں نے نہیں لکھا، یہ سرکاری ڈیٹا ہے۔ وہ کہتی ہے خواتین میری ریڈ لائن ہے، لیکن پاکستان میں خواتین کے خلاف جتنے بھی جرائم ہوئے، چاہے وہ تشدد ہو،